حیرت سے
صلى الله عليه وسلم.
یہ ہے کہ مکہ دامن میں غسل نہیں، اور سب سے جو اہم ترین بات ہے، سب سے اہم ترین بات وہ یہ ہے کہ چچا جی کی طبیعت بالکل ساتھ بھی نہیں، علانت کے باوجود میں ان کے پاؤں کو دیکھ رہا ہوں سورے پڑے اور پھر بھی وہ بیٹھے ہوئے ہیں، تو ہمارا بھی حق بنتا ہے کہ ہم اگر ہمارے پاس کوئی سرمایہ ہے تو ہم اس کی قدر کریں، جو بھی ساتھی تشریف لائے مکہ دامن کی غسل کو جو ہے وہ مد نظر رکھتے ہوئے تھے۔ اور میں اپنے استاد گرامی ضلع العلماء مولانا الحافظ القاری الحاج قاری محمد اکرم فیضی صاحب دعوت برکت القدسیہ کو گزارش کروں گا حضور تشریف فرما ہو اپنے الفاظات عالیہ سے ہمارے دلوں کو منور کرے، گرامی ہے استقبال فرمائیے، نعرہ تکبیر حافظ کیے میرے، میں سب سے نیو یارک میں تراویح پڑھا رہے ہیں، یہ مقدس استاد ہے، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وأما بنعمة ربك فحدث، صدق الله العظيم. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا انتہائی قابل بے حد احترام میرے قبلہ استاد محترم، جن سے میری زندگی ماشاءاللہ ساتھ ہی گزر گئی اور گزر رہی ہے، الحمدللہ ان کا سایہ ہمارے اوپر سلامت اللہ رکھے، دن رات دعائیں کرتے ہیں، جتنا بھی کام کر رہا ہوں یہ حضرت کے محبت اور شفقت سے کام کر رہا ہوں، تو یہ اللہ تعالیٰ نے کام لے لیا اور حضرت کے وسیلے سے لیا ہے، اللہ تعالیٰ یہ قبول کر لے۔ تو دوستو میں نے آپ سے دو باتیں کرنی ہیں، میں نے جو قرآن کریم پڑھا اس میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، کہ اللہ کی نعمتیں چرچے کرو، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے چرچے کرو، تو سب سے بڑی نعمت جو اللہ نے آپ کو دی ہم سب کو دی وہ نعمت ہے نعمت کبری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک ذات ہے، ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمایا، یہ سب سے بڑی نعمت ہے، تو اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ اور اللہ کے رسول کے بعد تمہارے لیے سب سے بڑی جو نعمت ہے وہ تمہارے والد ہے، ہمارے ماں باپ ہیں ان کی قدر کرو، وہ سب سے بڑی نعمت ہے، نعمتیں تو بے شمار ہیں ہم شمار نہیں کر سکتے، لیکن سب سے بڑی نعمت اللہ اور اللہ کے رسول کے بعد دنیا میں جو نعمت ہے انسان کے لیے وہ اس کے والدین ہیں، تو الحمدللہ قبلہ مفتی اعظم امریکہ استاد محترم نے یہ مسجد ماشاءاللہ اپنے والدین کے نام پہ اس کو جو ہے آباد و شاد کروایا، انشاءاللہ تاکہ قیام قیامت یہ نام زندہ رہے گا، تو یہ ماں باپ کی نسبت سے ہے، تو ماں باپ کا بڑا درجہ اور بڑا مقام ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا الجنت تحت اقدام امہاتکم، جنت تمہاری ماؤں کے قدموں کے نیچے ہے، تو ماں کے قدم کی یہ شان ہے تو ماں کے سر کا کیا مقام ہوگا، وہ ماں جی جن سے میں نے کافی عرصہ
زندگی گزاری تشریف لے جاتی اسلام آباد میں لاہور میں تو وہ تہجد گزار تھی نماز پنجگانہ کے ساتھ ساتھ اتنی باتیں کر رہی ہوتی اتنا وقت جو ہے نماز کا وقت ہو جاتا تو آپ نماز لازم پڑھتی اور جب فجر ہوتی تو آپ تہجد کے وقت تہجد پڑھتی چاہے رات ساری رات جاگتی رہتی تہجد نہیں چھوڑتی تھی اتنی وہ خوش قسمت اور بختوں والی ماں تھی جنہوں نے اپنی اولاد ایسی آگے پیاری چھوڑی ان کے تہجد میں جو دعائیں مانگتی تھی وہ میں نے اکثر سنی ہیں دعائیں کرتے کہ یا اللہ میرا شمس و سلمان کی خیر کرے یا اللہ میرے عبد الرحمان کو آباد رکھ یا اللہ ان کے مرادوں کو آباد و شاد رکھ یا اللہ اس خاندان کو اللہ ہمیشہ کامیاب کرنا اور آباد و شاد رکھنا تو وہ گنتی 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 میں سنتا رہتا ماشاء اللہ کہ ماں جی کتنی پیاری دعائیں کر رہی ہیں تو دوستو ماں کی دعائیں جو ہیں یہ انسان کہاں کا کہاں پہنچا دیتی ہیں تو آج یہ ماں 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 کی دعائیں ہیں حضرت قبلہ مفتی اعظم امریکہ اللہ تعالیٰ نے اتنی عزت عطا فرمائی کہ بے شمار دنیا جو ہے پوری دنیا کے اندر آپ کا نام گھوم رہا ہے اور لوگ جو ہے عقیدت اور محبت رکھتے ہیں آپ سے پیار کرتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کا سایہ ہم سب پر سلامت فرمائے اللہ تعالیٰ آپ کا سایہ ہم سب پر سلامت فرمائے تو میں آخری بات کرتا ہوں ایک حدیث پاک کے حوالے سے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سارے لوگ جناب کے یہاں جتنے آئے ہیں دنیا میں آئے ہیں کام کر رہے ہیں اور آخرت کی تیاری کے لیے جنت کا انتظار ہے کیا جنت کا انتظار کر رہے ہیں مولا جنت کا فرما دے اللہ کے نبی نے فرمایا جنت جو ہے وہ بھی آپ کا انتظار کر رہی ہے اللہ کے نبی نے فرمایا صحابہ چار قسم کے لوگ ایسے ہیں جن کا انتظار جنت میں کر رہی ہے اللہ کے نبی نے فرمایا جنت تشترک الی اربعۃ نفر چار قسم کے لوگ ایسے ہیں جن کا انتظار جنت کر رہی ہے ہم تو جنت کو جنت کے لیے کوشش کر رہے ہیں لیکن جنت بھی انتظار میں ہے کہ یا اللہ ایسے لوگ مجھ میں لے کے آ یا اللہ جو ان میں یہ صفت پائے جائے گاؤں میں حدیث پاک پڑھتا ہوں اللہ کے نبی نے فرمایا دار القرآن قرآن کریم کی محبت کے ساتھ تلاوت کرنے والا جنت اس کی بھی مشتاق ہے اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ
فرمایا حدیث پاک میں اللہ نے آپ کو عطا فرمائی ہے بزرگو مجھے حکم ہوا اشارہ ہوا کہ تھوڑا سا بس مختصر وقت کے اندر آپ نے خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ تم میں بہترین وہ شخص ہے جو قرآن کریم پڑھتا ہے جو قرآن سکھاتا ہے سیکھتا ہے یہ نبی کی طرف سے یہ ہم سب کو جو ہے پڑھنے والوں کو قرآن پڑھانے والوں کو یہ اللہ کا نبی نے صدق عطا فرمائی ہے تو ماں باپ کا احترام کرنا چاہیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت بڑی نعمت ہے ان سے محبت اور پیار سے کرنا چاہیے تو دوستو یہ اللہ تعالیٰ کی صدقہ ہے اللہ تعالیٰ اس گھر کو جو باب رحمت کے نام پر آباد ہوا اللہ اس کو تا قیامت آباد و شاد رکھے اس میں جو نمازی آئے نمازی اور جو نمازیں پڑھیں یا اللہ ان کو بھی اجر عظیم دینا اور جن کے نام پر یا اللہ یہ مسجد آباد ہو رہی ہے اللہ ان کی قبروں کی تا قیامت جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دینا آمین وآخر دعوانا الحمدللہ Allah, Rasulullah.
Oh,
صاحب میں اسے گزارش کروں گا توقیر خاری محمد اکرم فیضی توجیلوی صاحب کہ آپ شکائیں اور حضور کی سنا سنا سے ہمارے دلوں کو منور فرمائے درود پاک پڑھنا صلی اللہ علیہ وسلم
تو نہ روک اے غنی عادتیں یہ سب بگڑ گئیں اب تو نہ روک اے غنی عادتیں یہ سب بگڑ گئیں میرے کریم پہلے ہی رکنہ تر لائے گا سادہ زبان میں ترجمہ کرو یا رسول اللہ اس کتے نو تسی پراٹھے کھوائے عادت بگاڑ چکی ہے تو سکے ٹکرا دے نہیں پڑ سکتا ہن پراٹھے کھا لیا اب تو نہ روک اے غنی عادتیں سب بگڑ گئی میرے کریم پہلے ہی رکمائے تر کھلائے گی آقا جی اب کھلا کھلا کے جب عادت بگڑ چکی ہے اب ہن سکے ٹکرا ہن نہیں چکی اور رب کریم نے آواز سے بھی ساتھ سے بھی سوچ سے بھی عمل سے بھی اللہ نے لبلا کو علم سے بھی اللہ نے نوازا ہے اور یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ حضور میرے سجدان وغیرہ شریف بھی آپ وہاں پر بھی بیان فرما چکے ہیں اور ان کی صدارت میں وہاں پہ بھی انہوں نے بیان فرمایا تھا اور آج الحمدللہ ان کی زیر سربرستی یہاں پر پھر ہمیں اپنا پیغام تقسیم کریں گے پاکستان کا ایک نام ہے قدر کیجئے نعرے کا جواب دیجئے میں دعوت دوں گا حضرت علامہ مولانا خالد سلیم نوری صاحب کو نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے حیدری نعرے حوثیہ نعرے تکبیر الحمدللہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفا اما بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلک فلیفرحوا صدق اللہ مولانا العظیم ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما صلاة و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا امیر المؤمنین صلاة و سلام علیک یا سیدی یا محبوب اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدنا و سندنا و مولانا عرش کے اپنے دنگ ہے چرخ میں آسمان جانے مراد اب تیرا ارے کام دے